روس نے انسانی تاریخ کے خطرناک ترین اور تباہ کن جوہری ہتھیاروں کی تیاری کا عندیہ دے دیا۔ ایک میزائل دو ملکوں کو تباہ کرنے کی صلاحیت کا حامل ہوگا۔ اس حوالے سے روسی حکام کا کہنا ہے کہ تھرمو نیوکلئر میزائل لاؤنج سسٹم پر کام شروع کرنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ میزائل لاؤنج سسٹم ایک ریل گاڑی میں خفیہ طور پر رکھا جائے گا، جہاں سے بیک وقت 6 جوہری میزائل داغے جا سکیں گے۔ جوہری میزائل دنیا میں کسی بھی دگنے سائز بڑے ملک کو چند سیکنڈز میں تباہ کرنے کی صلاحیت کے حامل ہوں گے۔